जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर आपके साथ थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा। नैब के नए चेयरमैन की तैनाती होने जा रही है, एक नाम सामने आया है, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं वो आपको बताऊंगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने खुल के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ सियासी मैदान के अंदर छलांग लगा दी है। दो बड़े इंपॉर्टेंट फैसले सामने आए हैं, राजा सिकंदर साहब की सदारत के अंदर हुए, वो आपके साथ शेयर करूंगा। उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ ने सिंध हाई कोर्ट जाने का फैसला किया है, वो क्यों जा रहे हैं, सिंध हाई कोर्ट वो क्यों जा रहे हैं, और कुछ और भी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले नैब के नए चेयरमैन का नाम सामने आ रहा है, उनकी तैनाती का, और इस हवाले से जो खबर आई है उसके मुताबिक साबिक DGIB जो आफ्ताब सुल्तान हैं उनके नाम पे इत्तेफाक हो गया है, और ये इत्तेफाक हुआ है वजीर आजम और अपोजिशन लीडर के दरमियान। जी हाँ जी, अब आप सोच रहे होंगे अपोजिशन लीडर कौन है, सब लोग तो हुकूमत में बैठे हुए। नहीं जनाब, राजा रियाज साहब जिन्होंने अगला इलेक्शन नून लीग के टिकट के ऊपर लड़ना है, उनमें वो अपोजिशन लीडर हैं, और उनमें और शहबाज शरीफ में इत्तेफाक हो गया कि नैब का चेयरमैन कौन लगेगा। अब जिस शख्सियत का नाम सामने आया है आफ्ताब सुल्तान साहब का, ये DGIB रह चुके हैं, और इनके ऊपर नैब ने खुद एक रेफरेंस अप्रूव किया था 2020 में। नवाज शरीफ साहब भी उसमें को एक्यूज थे, गालिबन फवाद हसन फवाद साहब का नाम भी था उसके अंदर, और इन साहब का नाम भी था उस रेफरेंस के अंदर जो अप्रूव हुआ था 2020 में। उसमें कोई कारों की परचेजिंग के हवाले से सिलसिला था कुछ। लेकिन अब आप इससे खुद सोचेंगे, वो शख्स जिसके ऊपर नैब ने खुद एक रेफरेंस अप्रूव किया था, ऑल्दो के बाद में वो फाइल नहीं हुआ और नवाज शरीफ के साथ वो को एक्यूज थे, अब उन साहब को राजा रियाज अपोजिशन लीडर साहब ने और वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने उनको नैब के चेयरमैन के लिए मुंतखब किया, उनका नाम वो सामने लेके आए। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अब हमारी जो एहतसाब का अमल है वो किस तरफ जा रहा है। वैसे ही वो जो कानून में तब्दीली की है उसके बाद नैब के अंदर वो जिसे आप कह सकते हैं जान वैसे ही खत्म हो चुकी थी, लेकिन रही सही जो कसर रह गई थी वो भी अब खत्म हो गई है। लेकिन इससे बेहतर था कि जरदारी साहब को या मियां साहब को खुद ही लगा देते नैब का चेयरमैन, किसी को भी लगाया जा सकता है ना, अप्रूव कर देते कि मियां नवाज शरीफ साहब होंगे या जरदारी साहब होंगे। तो अब ये उनके बड़े करीबी समझे जाते हैं। पीपल्स पार्टी के दौर में भी ये अहम ओहदों पे रहे, मियां साहब के दौर में भी अहम ओहदों के ऊपर रहे, और आपको जैसा मैंने बताया कि नैब ने एक रेफरेंस जो अप्रूव किया था, उस रेफरेंस के अंदर इनका नाम मियां साहब के साथ एज को एक्यूज था। परवेज मुशर्रफ के दौर में ये काफी अरसा मुअत्तल वगैरह भी रहे, लेकिन उस जमाने में भी ये गालिबन मुख्तलिफ ओहदों के ऊपर तैनात रहे, एक ब्यूरोक्रेट हैं। तो अब इनका नाम सामने आया। दूसरी खबर जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने खुल के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ सियासत करने का ऐलान कर दिया। ऐलान किस तरह किया कि कल जो लाहौर हाई कोर्ट ने PP7 के हवाले से जो रीकाउंटिंग के हवाले से कहा था कि आप दोबारा जाएं, इलेक्शन कमीशन सुबह इसका फैसला करेगा। आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब के, जिसे आप कह सकते हैं, उनकी सदारत के अंदर वहां पे एक इजलास हुआ। उस इजलास के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रुकन थे, जो उम्मीदवार थे, वो भी पेश हुए, दूसरे मेंबर थे वो भी पेश हुए, और उस जगह पे जो उनकी पटिशन थी कि जनाब आप रिकाउंट करवाएं, क्योंकि 1,30,000 से ज्यादा वोट पड़ा है, सिर्फ 49 वोटों के ऊपर, सिर्फ 49 वोटों के ऊपर फैसला हुआ, और कहा जा रहा है कि 1500 से ज्यादा रिजेक्टेड वोट्स हैं, तो इसके ऊपर रिकाउंटिंग करवाएं। तो कोई भी शख्स जिसके अंदर 10% भी जो सियासी मामलात को समझता है वो कहेगा कि इसमें तो कोई सोचने की चीज ही नहीं है, वो फौरन कह देंगे कि आप रिकाउंट करवाएं। लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने वहां पे वो उनकी पिटीशन रिजेक्ट कर दी। उन्होंने कहा जनाब कोई चीज आप साबित नहीं कर सके, तो लिहाजा हम आपको रिजेक्ट कर रहे हैं इस पिटीशन को। इससे आप अंदाजा लगा लें कि इससे खुल के और क्या पार्शियलिटी हो सकती है। भाई, फॉर क्लैरिटी से, डेमोक्रेसी के लिए, जमहूरियत के लिए बेशक आप एग्री नहीं करते थे, 49 वोटों का सिर्फ फर्क है, तो उसमें दोबारा अगर गिनती हो जाएगी, क्या इलेक्शन कमिश्नर जो हैं उन्होंने देखा है कि उनके अमले के हाथों के ऊपर मेहंदी लग गई है कि अब वो दोबारा काउंट नहीं कर सकते? क्या ऐसा मसला है, या उनकी मतलब कोई प्रॉब्लम हो गई है कि वो काउंट नहीं कर सकते, कि वो दोबारा क्यों नहीं काउंटिंग हो सकती? कोई पहली दफा हो रही है? अभी हालिया आप कितनी मिसालें ले लें तो इससे जाहिर हो जाता है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो कतन जो है वो गैर जानिबदार नहीं है, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे। अच्छा, दूसरी बात, एक और चीज, अब आपको पता है कि सिंध के बल्दियाती इंतखाबात इन्होंने मुअत्तल कर दिए, मुलतवी कर दिए हैं इलेक्शन कमिश्नर ने, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वो फैसला किया। उस इजलास के अंदर वो फैसला हुआ, उनकी सदारत में फैसला हुआ, और फैसला किस वजह से हुआ कि चीफ सेक्रेटरी सिंध मुराद अली शाह साहब के जो चीफ सेक्रेटरी हैं उन्होंने खत लिखा कि जनाब अभी इसको आप आगे बढ़ा दें, तो उन्होंने आगे बढ़ाने का ऐलान कर दिया।
باقی کسی جماعت سے کیا انہوں نے مشاورت کی؟ لیکن نہیں، اس لیے کہ بنیادی طور پہ ان کو پتا ہے کہ ایک لہر چل رہی ہے، یہ پی ٹی آئی کا موقف ہے، اور اسی وجہ سے وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو ملتوی کیا گیا ہے تاکہ ان کو یقینی بنایا جا سکے کہ پی ٹی آئی نہ جیت جائے، اس لیے کہ ان کے پاس اس طرح کی رپورٹیں ہیں سندھ حکومت کے پاس، تو یہ چیزوں کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں۔ انہوں نے چیف الیکشن کمشنر صاحب سے درخواست کی، تو وہ تو ویسے ہی اتنے غیر جانبدار ہیں کہ انہوں نے کہا اچھا یہ مسئلہ ہے پی ٹی آئی کا، تو پھر انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق ایک فیصلہ سنا دیا، اور بالکل ٹھیک فیصلہ سنایا ہوگا۔ اس کے اوپر اب پی ٹی آئی جو ہے انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم سندھ ہائی کورٹ جائیں گے، وہ سندھ ہائی کورٹ جا رہے ہیں، سندھ ہائی کورٹ میں وہ اس کے حوالے سے اپیل کریں گے، دیکھتے ہیں وہاں سے کیا فیصلہ آتا ہے۔ لیکن یہ بالکل واضح ہے کہ جناب اس طرح کے جو فیصلے ہیں وہ قطعاً امپارشل نہیں لگتے، ان کو دیکھ کے ایسا محسوس نہیں ہوتا کہ یہ کوئی میرٹ کے اوپر فیصلہ کیا گیا، خصوصاً جو پی پی 7 کا فیصلہ ہے اس کے اوپر تو بار بار پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹس اور پی ٹی آئی کے جو سینئر لیڈرشپ ہے انہوں نے بار بار یہ بات کہی ہے، اور اب تو وہ کھل کے کہہ رہے ہیں کہ وہ اب پارشل ہے، اور عمران خان تو کھل کے الزامات لگا رہے ہیں کافی عرصے سے اس چیف الیکشن کمشنر صاحب کے اوپر، اور اب چیزیں جس طرف جا رہی ہیں اس سے میں اور آپ اور عوام خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیا یہ بالکل پارشیلٹی ہے یا امپارشیلٹی ہے، کس حد تک یہ جو ہے چیزیں درست ہیں، وہ یہ فیصلہ میں آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں۔ لیکن جو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے اور جو فیصلے ہیں ان کو دیکھ کے انسان کیا اندازہ لگا سکتا ہے وہ آپ کو بھی پتا ہے۔ دوسری طرف جو ڈالر ہے اس کی قیمت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے جناب، اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ آلموسٹ 226 روپے کا ڈالر ہو گیا ہے، جی ہاں جی 226 روپے کا ڈالر، اور برطانوی پاؤنڈ تو غالباً 270 روپے سے بھی اوپر چلا گیا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے، ہماری اکانومی کس طرف جا رہی ہے، اور بجلی کی قیمتوں میں ہر چیز کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔ اور مفتاح اسماعیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو ہے وہ معاہدہ پی ٹی آئی نے کیا تھا اور اس کو ہم توڑنا نہیں چاہتے۔ بھائی آپ توڑنا کیوں نہیں چاہتے؟ آپ نے تو ری نیگوشیٹ کرنا تھا، آپ تو اب خود ترلے منتیں کر کے وہ معاہدہ آپ نے بحال کروایا۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ اتنا خراب معاہدہ ہے جس کی وجہ سے آپ باؤنڈ ہیں، میڈیا کو آپ یہ بتا رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی ایک معاہدہ کر کے گئی تھی اس کی وجہ سے ہم باؤنڈ ہیں، تو پھر اس کو بحال کروانے کے لیے آپ نے اتنی تگ و دو کیوں کی؟ آپ کوئی نیا معاہدہ کر لیتے نا، آپ کہتے وہ معاہدہ ٹھیک نہیں ہے، آپ تو یہ کہتے تھے ہم آئیں گے تو ہم چیزوں کو تبدیل کریں گے، لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب بجلی کی قیمتیں بڑھنی ہو، دیگر چیزوں کی قیمتیں بڑھنی ہو، اس میں ہم وعدہ خلافی نہیں کر سکتے۔ بھائی باقی تمام وعدے آپ نے عوام سے پورے کر دیے، باقی سب کچھ آپ نے پرووائڈ کر دیا جو عوام سے معاہدہ کیا گیا تھا، تمام سیاسی جماعتوں کا میں کہہ رہا ہوں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں۔ ایک چیز جو چھوٹی سی آخر میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ کل میں نے ایک ویڈیو دیکھی جس میں آصفہ بھٹو صاحبہ اپنی کروڑوں روپے کی، کئی کروڑ کی وہ گاڑی ہوگی، اس گاڑی سے وہ اتری، انہوں نے کہیں وہ 1-2 درجن کیلے لیے اور وہ بھوکے ننگے لوگوں میں وہ کیلے بانٹ دیے، اور اس کے اوپر جیے بھٹو کے نعرے لگ گئے۔ یہ ہے ہماری جمہوریت کا معیار، یہ ہے ہماری جسے آپ کہہ سکتے ہیں لیڈرشپ کی کوالٹیز، اور اس کو دیکھ کے لوگوں نے واہ واہ کیا اور کہا کہ اسی طرح بی بی کرتی ہوتی تھی۔ مسئلہ یہ ہے کہ یہ لوگ ابھی بھی اسی دور میں پھنسے ہوئے ہیں، 90 کی سیاست میں پھنسے ہوئے ہیں کہ بی بی نے اترے تو کوئی فروٹ خریدا تو دے دیا۔ وہ اور زمانہ تھا کہ ایک خبر چھپے گی اخبار میں، اس کے نیچے ایک کیپشن لگے گا، اور وہ کیپشن جو ہے فیوریبل ہوگا کہ دیکھو جی بھٹو کی بیٹی کیا کر رہی ہے، اور یہ بڑے کمال ہو گیا۔ بھائی کروڑوں کی گاڑی سے آپ اتری ہیں، اور جس ایریے میں آپ اتری ہیں وہاں پہ جو عوام کی حالت تھی وہ آپ کے سامنے بھی ہے، وہ گندا اس ایریے میں کتنے ترقیاتی کام ہوئے وہ بھی ہمارے سامنے ہیں، اور آپ کیلے لے کے لوگوں کو دے رہی ہیں، اور آپ سمجھتی ہیں کہ اس سے جو ہے وہ کوئی بھی پی آر ہوگی اور عوام کے کہیں گے کہ بلے بلے یہ بڑا جمہوری عمل ہے۔ تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ لوگ اور ان کی اگلی نسل بھی ابھی تک اسی گلوری میں پھنسی ہوئی ہے، اسی میں پھنسے ہوئے 90 کی سیاست میں، اور یہ عوام کی ذہانت کی توہین کرتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پھر سوشل میڈیا ان کو اس کے اوپر جواب دیتا ہے، اس کے اوپر ایسی باتیں کرتا ہے، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ نوجوان بد تمیز ہیں اور نوجوان بد تہذیب ہیں۔ بھائی کوشچن کرنا تو کوئی بد تہذیبی نہیں ہے نا۔ بد تہذیبی یہ ہے جو ہم نلکا کھولتے ہیں تو ہمیں صاف پانی نہیں ملتا، بد تہذیبی یہ ہے کہ بچوں کو کتا کاٹ جاتا ہے اس کی ویکسین نہیں ملتی، بد تہذیبی یہ ہے کہ تھر میں بچے بھوکے مر جاتے ہیں، بد تہذیبی یہ ہے کہ کرپشن کے مقدمات میں آپ عدالتوں میں پیش ہوتے ہیں اور وہاں پہ کھڑے ہو کے آپ پوری قوم کو لیکچر دیتے ہیں، وہاں پہ کھڑے ہو کے آپ دوسروں کے اوپر الزامات لگاتے ہیں۔ بد تہذیبی یہ ہے کہ آپ کروڑوں کی گاڑی میں آئیں اور 2 درجن کیلے لے کے جو بھوکے ننگے لوگوں میں بانٹ دیں اور وہاں پہ نعرے لگوائیں اور اس کی وہ فوٹو آپس کروائیں، تو میرے خیال میں اس سے زیادہ بد تہذیبی اور اس سے زیادہ غیر شائستگی کوئی نہیں ہے کہ آپ وہ لوگ جو سائیکل نہیں خرید سکتے ان کے نمائندے ہوتے ہوئے کروڑوں کی ایک نہیں کئی گاڑیاں جو کانوائے میں آپ گھومے پھریں
اور ڈیزائنر کپڑے پہنے اور مہنگی مہنگی جگہوں پہ دنیا بھر میں آپ کی جائیدادیں ہوں اور آپ پھر کہیں کہ ہم ان پاکستان کے جو عوام ہیں ان کے مسائل حل کریں گے، ہم ان کے نمائندے. اس سے بڑی غیر شائستگی، اس سے بڑی بد تہذیبی کوئی ہو ہی نہیں سکتی جو پاکستان کی عوام کے ساتھ آپ لوگوں نے روا رکھی ہوئی ہے. اینی وے، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ.